اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ویسألونک، اور یہ آپ سے سوال کرتے ہیں، عن المحیض، حیض کے بارے میں۔ قل، کہہ دیجئے، ہوا اذن، یہ گندگی ہے، فاعتزلوا النساء، تم الگ رہو عورتوں سے، فی المحیض، حیض کے ایام میں، ولا تقربوہن، اور نہ تم ان کے قریب جاؤ، حتی یطہرن، یہاں تک کہ وہ پاک ہو جائیں، فَإِذَا تَطَهَّرْنَ، جب وہ پاک ہو جائیں، فَأْتُوهُنَّ، تو آؤ ان کے پاس، مِنْ حَيْثُ، جہاں سے، أَمَرَكُمُ اللَّهُ، اللہ نے تم کو حکم دیا، اِنَّ اللَّهَ، بے شک اللہ تعالیٰ، يُحِبُّ، وہ پسند کرتا ہے، التوابین، توبہ کرنے والوں کو، وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ، اور پاک کرنے والوں کو پسند رہتا ہے۔ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ، آپ سے حیض کے بارے میں سوال کرتے ہیں، قُلْ هُوَ أَذًى، کہہ دیجئے، یہ گندگی ہے، فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ، حیض کے ایام میں عورتوں سے الگ رہو، وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ، تم ان کے قریب نہ جاؤ یہاں تک کہ وہ پاک ہو جائیں، فَإِذَا تَطَهَّرْنَ، جب وہ پاک ہو جائیں، فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ، جہاں سے اللہ نے تمہیں حکم دیا ہے وہاں ان کے پاس آؤ، ان اللہ یحب التوابین، بے شک اللہ توبہ کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، ویحب المتطہرین، اور پاک رہنے والوں کو پسند کرتا ہے، نساؤکم، تمہاری بیویاں، حرث لکم، تمہاری کھیتی ہیں، فأتوا، تم آؤ، حرثکم، اپنی کھیتی میں، عین ان شئتم، جس طرح تم چاہو، وقدمو، اور آگے بھیجو، لانفسکم، اپنے نفسوں کے لیے، اپنے اعمال اپنے نفسوں کے لیے آگے بھیجو، واتقوا اللہ، اور اللہ سے ڈرو، واعلموا، اور جان لو، کہ انکم ملاقو، بے شک تم اس سے ملنے والے ہو، وبشر المؤمنین، اور ایمان والوں کو خوشخبری دے دیجیے، نساؤکم حرث لکم، تمہاری بیویاں تمہاری کھیتی ہیں، فاتوا حرثکم ان شئتم، اپنی کھیتی میں جس طرح چاہو آؤ، وَقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ، اور اپنے لیے نیک اعمال آگے بھیجو، وَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ سے ڈرتے رہو، وَاعْلَمُوا، جان لو، کہ أَنَّكُمْ مُلَاقُوهُ، تم اس سے ملنے والے ہو، وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ، اور ایمان والوں کو خوشخبری سنا دو، وَلَا تَجْعَلُوا اللَّهَ، اور نہ تم بناؤ اللہ کو، عُرْضَةً، نشانہ، لِأَيْمَانِكُمْ، اپنی قسموں کا، اور اللہ کو اپنی قسموں کا نشانہ نہ بناؤ، اَن تَبَرُّوا، کہ تم نیکی، وتتقوا، اور تم پرہیزگاری، وتصلحوا، اور لوگوں کے درمیان صلح کروانا کو چھوڑ دو گے، واللہ سمیع علیم، اور اللہ سننے والا جاننے والا ہے، ولا تجعلوا اللہ عرضۃ، اور نہ تم بناؤ اللہ کو نشانہ، لأيمانکم، اپنی قسموں کے لیے، کہ ان تبروا، کہ تم نیکی کرو گے، وتتقوا، اور پرہیزگاری، وتصلحوا بین الناس، اور لوگوں کے درمیان صلح کو چھوڑ دو گے، واللہ سمیع علیم، اور اللہ تعالیٰ سننے والا جاننے والا ہے، لا یؤاخذکم اللہ، نہیں مؤاخذہ کرے گا اللہ تعالیٰ تمہارا، باللغوی، لغو، فی ایمانکم، تمہاری قسموں کا، جو تمہاری لغو قسمیں ہیں ان کا اللہ تمہارا مؤاخذہ نہیں کرے گا، ولیکن یؤاخذکم، لیکن وہ پکڑے گا تم کو، مؤاخذہ کرے گا، بما قصبت قلوبکم، جو تمہارے دلوں نے کمایا ہے، جو تمہارے دل کا فعل ہے اس پر اللہ تمہارا مؤاخذہ کرے گا، واللہ غفور رحیم، غفور حلیم، اور اللہ تعالیٰ بخشنے والا بردباد ہے، لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم، اللہ تمہاری ان قسموں پر نہ پکڑے گا جو پختہ نہ ہو، لغو قسمیں ہوں، ولیکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم، ہاں اس کی پکڑ کرے گا جو تمہارے دلوں کا فعل ہے، واللہ غفور حلیم، اللہ تعالیٰ بخشنے والا بردبار ہے، للذین، ان لوگوں کے لیے، یؤلون، جو قسم کھاتے ہیں، من نسائہم، اپنی بیویوں سے تعلق نہ رکھنے کی، تربص، انتظار کرنا ہے، اربعۃ اشہر، چار ماہ کا، فَإِن فَاؤُوا، اگر وہ لوٹ آئیں، فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، تو بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے، للذین یولون من نسائہم، ان لوگوں کے لیے جو اپنی بیویوں سے تعلق نہ رکھنے کی قسم کھاتے ہیں، تربص اربعۃ اشہر، ان کی چار مہینے کی مدت ہے، فَإِن فَاؤُوا، اگر وہ لوٹ آئیں، فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے۔
وَإِنْ عَزَمُ الطَّلَاقَ، اگر انہوں نے طلاق کا پختہ ارادہ کر لیا ہے، فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، تو بے شک اللہ تعالیٰ سننے والا جاننے والا ہے۔ وَإِنْ عَزَمُ الطَّلَاقَ، اگر انہوں نے طلاق کا پختہ ارادہ کر لیا ہے، فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، بے شک اللہ تعالیٰ سننے والا جاننے والا ہے۔